Thank you.
اس پہنچی ہے جن کے خانوادے کے بچوں نے یہ سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے. میری دعا ہے سرکار فضل کے کٹے ہوئے بازوؤں کا صدقہ دے کر میں مولا سے دعا کرتا ہوں کہ ان بچوں پر اپنا دست شفقت ہمیشہ باقی رکھے. آپ سب کا پرسہ بی بی ام البنین اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں. ڈاکٹر ریحان اعظمی خاص سعید شہید صدق جعفر اور جتنے بھی یا حسین یا حسین کرنے اور کروانے والے اس دنیا سے چلے گئے مولا سب کے درجات بلند فرمائیں. شیخ کو یوں عباس کا بکھرا ہوا
کٹتا ہے میرا مجلس کا اشتہار دیکھ کر. جب لکھا ہوتا ہے نا خواتین کے لیے پردے کا خاص انتظام. تمہاری اور میری خواتین کے لیے پردے کا خاص انتظام. سنو سیلانیوں کو پردہ کیسے بنا. Sing it to the world.
Over.